من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میں ہوں آپ کا دوست محمد حسنین اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل اسلامک ریاکشن آج ہم ریاکشن دینے والے ہیں بہت ہی پیارا کلام جو کہ آج کل بہت فیمس ہے بھائی صاحب سنتے ہیں کلام جن دوستوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا چینل کو سبسکرائب کر دیں بیل آئیکن کو دبا کر آل کے نوٹفکیشن کو پریس کر دیں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے تو چلو شروع کرتے ہیں ویڈیو دل بھی کیا چیز ہے بھولا بھی ہے عیار بھی ہے یہ دل بھی کیا چیز ہے یار بھی ہے مست آشفتہ بھی ہے مست میں پندار بھی ہے پر مکتب عشق میں اس دل کی نہ حالت پوچھو مکتب عشق میں اس دل کی نہ حالت پوچھو خود بھی بک جاتا ہے اوروں کا خریدار بھی ہے ارے خود بھی بک جاتا ہے اوروں کا خریدار بھی ہے خود بھی بک جاتا ہے اوروں کا خریدار بھی ہے جاتا ہے اوروں کا خریدار بھی ہے یہ دل دھڑکنے کا سبب یاد آیا یہ دل دھڑکنے کا سبب یاد آیا وہ تیری یاد تھی اب یاد آیا دل دھڑکنے وہ تیری یاد تھی اب یاد آیا حال دل ہم بھی سناتے لیکن حال دل سنیا ہم بھی سناتے لیکن ارے جب رخصت ہوئے تب یاد آیا ارے جب وہ رخصت ہوئے تب یاد آیا جب وہ رخصت ہوئے تب یاد آیا درد فرقت سہا نہیں جاتا درد فرقت سہا نہیں جاتا لیکن ان سے کہا نہیں جاتا درد فرقت سہا نہیں جاتا لیکن ان سے کہا نہیں جاتا لیکن درد دل بھی دل کا ذکر چھڑ گیا درد دل بھی کہیں محتاج بیان ہوتا ہے یہ سوال کہ درد دل بھی کہیں محتاج بیان ہوتا ہے کیونکہ درد ہو دل میں تو چہرے سے عیاں ہوتا ہے درد ہو دل میں تو چہرے سے عیاں ہوتا ہے اب میرے درد محبت کا ٹھیک
उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो और चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के ऑल के नोटिफिकेशन को दबा दें ताकि आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुंच सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज़।